بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، پاکستان سے محبت کا اظہار مختلف انداز میں کیا جاتا ہے۔ جس بچے کو جس بھی سرکاری ادارے سے پیار ہو، وہ اس کا یونیفارم پہن لیتا ہے اور پھر وہ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے۔ جیسے کہ بہت سی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوں گی کہ پاک فوج سے محبت کرنے والے بچے پاک فوج کی وردی پہنتے ہیں، لیکن آج جو ہم ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، اس میں ڈالفن پولیس سے ایک بچے کا محبت کا اظہار آپ چیک کریں۔ اس بچے نے اپنے کپڑے بھی ویسے ہی پہنے ہیں جو ڈالفن پولیس نے پہنے ہوتے ہیں، اور پھر پولیس کے آگے آگے چل رہا ہے۔ ان کے بائک کے آگے آگے یہ بچہ انتہائی خوبصورت انداز میں چل رہا ہے۔ دوستو، یہ لوگ یا یہ بچے ویڈیو صرف اس لیے بناتے ہیں کہ دنیا کو پتہ چل سکے کہ ہم اپنے اداروں سے پیار کرتے ہیں اور اپنے ملک سے بھی محبت اور پیار کرتے ہیں۔ ایسی ویڈیو کو آپ دوست آگے ضرور شیئر کیا کریں۔ کمنٹ سیکشن میں آپ دوستوں نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔